खड़े हैं मन कर सर पर ना कोई हमें ना कोई आए, खड़े हैं मन कर सर पर ना कोई हमें ना कोई आए, कि खड़े Yeah.
مشکل تمام میں مدرسہ غوثیہ فصیحہ کھڑے ہیں منکر سے دور ہاتھ اٹھا کے دے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اٹھا دو پیدا دکھا دو چہرہ کے نور باری حجاب میں خدا قاہر ہے غزب پہ سبار اللہ خدا آیا ہے سب پر کھلے ہیں بدتا اللہ اٹھا دو پیدا دکھا